صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. صلى الله عليه رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. عرش سے نور چلا اور حرم تک پہنچا سلسلہ میرے گناہوں کا کرم تک پہنچا سلسلہ میرے گناہوں کا کرم تک پہنچا تیری معراج کے تو جانے کہاں تک پہنچا میری معراج کے میں تیرے قدموں تک پہنچا. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. سب سے پہلے میں بڑی سنجیدگی کے ساتھ ایک کلام آپ تمامی حضرات کی سماعتوں کے حوالے کروں چاہتا ہوں کہ مل کر کے آپ لوگ اس کلام میں میرے ساتھ شامل ہو جائیں. آنکھیں بند کر لیں اور تصور یہ کریں کہ گنبد خضرا کے سامنے ہم سب بیٹھے ہیں. آئیے مل کر کے پڑھیں. ذرا اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دیجیے یا رسول اللہ. یا رسول اللہ کم نہیں ہے کوئی دنیا I'm not afraid.
اشار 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 اشار